شریف خود رب کعبہ کرے جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے۔ جن کو قرآن و یاسین طہٰ کہے، جن کو قرآن و یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ یہ